जावेद फते मोहम्मद हम पर करम भी हो जाए हाफिज फते मोहम्मद हम पर करम भी हो जाए। Thank you.
ہماری ہر قسم کی ذلت رسوائی سے ہمیں ہر قسم کی
تنگی سے تنگ دستی سے محفوظ ہوا، فارغ البالی عطا فرما، کشاد رزق عطا فرما، غنا کے ساتھ دراز عمر صحت و تندرستی عطا فرما، ہر قسم کی پریشانیوں سے محفوظ مانا، ہر بلائے آسمانی اور بلائے سلطانی سے ہمارے پاس، اچانک حوادث آفات نفدانیوں سے محفوظ، ہم نے جو بھی اولاد آئے ہیں انہیں اولاد عطا فرما، حافظ صاحب کی عرس کے صدقے میں جن کو اولاد دی ان کو اپنے ماں باپ کی عزت کرنے کی توفیق، جو قرض میں مبتلا ہے ان کے قرض کی ادائیگی عالم اسلام میں سکون عطا، ہندوستان کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت، ہمیں طہارت و تقویٰ عطا، ہمیں حامی جی کے صدقے میں تقویٰ طہارت کے ساتھ پرہیزگاری کی زندگی عطا، ہمیں نمازوں کا پابند بنا، ہمیں تلاوت قرآن کا عادی بنا، ہمیں تلاوت قرآن میں لذت عطا، ہمیں انتشار دور فرما، حفاظت دفاظ عطا، بیمار ہیں تمام کو شفا عطا، آئے ہیں سب کی حاضری قبول، جو آنے سے رہ گئے ان تمام کے لیے خیر عطا، تمام کے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول، سب کے گھروں میں خیر صحت و عافیت عطا، اس بارگاہ سے با مراد با فیض با کرم لوٹا، جلال اس بارگاہ میں آ کے جو کچھ بھی ہم نے یہاں پر تلاوت ذکر اذکار کیے ہیں اس سارے عمل کے ذریعے تو فعل میں ہماری بخشش و نجات، ہماری زندگیوں میں خیر و برکت، ہمارے الفاظ کو اور ان کے حوصلوں کو بلند دیا، ہمارے علماء کے حوصلوں کو بلند دیا، جو اہل سنت کے مدارس ہیں ان کو استحکام عطا، ہمیں عروج عطا، سوال سے محفوظ مانا، ہمیں علم نافع عطا، ہمارا قلب منور، ہمارے آنکھوں میں نور عطا، ہماری زبانوں میں تاثیر عطا، ان اہل اللہ کے سب سے طفیل میں ہم پر رحم فرما، یا ارحم الراحمین، اللہم نزل رحمتک، اللہم نزل برکتک، تمام صوفیاء کرام کے سب سے طفیل میں ہمارے لیے خیر عطا، کرم فضل فرما، ایمان میں سلامت، ایمان میں استقامت، ایمان میں ہمارا خاتمہ فرما، اس عرس کے صدقے میں ہم تمام کو حج و عمرہ کی سعادت نصیب، تیرا اور تیرے حبیب کا دیدار عطا، بارگاہ میں تمام دعاؤں کو قبول فرما، مانگا ہے ہم نے وہ عطا فرما، مانگنے سے رہ گیا تو عطا فرما، تیرے حبیب کی نالین کا صدقہ، در فاطمہ کی چوکھٹ کا صدقہ، غوث و خواجہ کے توقف سے رحمت